बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबका बहुत शुक्रिया, क्योंकि मुझे मालूम है कि जिस तरह की गर्मी है आज और ह्यूमिडिटी है, तो आपको यहाँ खड़ा होना पड़ा लंबी देर के लिए। काफ़ी देर आप खड़े हैं। जब हम अंदर गए थे तो ग़ालिबन उससे पहले कि आप लोग तशरीफ़ लाए हुए हैं। लेकिन ये जो 3 साल का तसलसल है, आपके साथ भी जो ज़्यादतियाँ हो रही हैं, मीडिया के साथ हो रही हैं, और ये जिस तरह का सलूक होता है, और जो अपोजिशन और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साथ 3 साल से जो तमाशा किया जा रहा है, उसकी कुली तो खुल चुकी है, वो बेनकाब हो चुका है। और आज यहाँ जैसा कि आपको मालूम है कि शहबाज शरीफ साहब को 12 तारीख को एक नोटिस वसूल हुआ था, और उस नोटिस में उनको तलब किया गया था, और ये कहा गया कि हमने एक पहले भी नोटिस भेजा है जिसका जवाब नहीं आया। तो पहले तो कैटेगोरिकली मैं ये बताना चाहती हूँ कि किसी किस्म का इससे पहले कोई कॉल अप नोटिस शहबाज शरीफ साहब को मौसूल नहीं हुआ, और जब 12 तारीख को कॉल अप नोटिस मौसूल हुआ है 12 अगस्त को, तो उसका जवाब हमने आज जमा करा दिया। और आज जब सुबह हम ये 11 बजे जवाब जमा कराने आए, तो एक तो पहले हमें हिसार में लिया सिक्योरिटी गार्ड्स ने, नैब के, शायद कोई ख़तरा था उनको। और उसके बाद जब हमें 1 घंटे के बाद पहले उन जवाब लेने से इनकार किया, और उसके बाद जब हमें अंदर बुलाया गया पुलिस के हिसार में, नैब के जो गार्ड्स हैं उसके हिसार में, हमने वो जवाब जमा करा दिया है। ये 2014 की बात है, और 2014 में शहबाज शरीफ वज़ीर आला पंजाब थे, जिन्होंने और जो इल्ज़ाम है, जो कॉल अप नोटिस है, उस दिन मैं कराए के तर्जुमान, मुझे उनका नाम तो नहीं आता, उस पर अता तारड़ साहब ज़रूर रोशनी डालेंगे, क्योंकि आजकल काफ़ी सवालात कर रहे हैं ये पीटीआई से और उनके कराए के तर्जुमानों से। तो उन्होंने कहा कि 90 करोड़ रुपए के पौधों का केस है, पौधे लगाने का। तो मैं अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इतवार के रोज़ भी ये बता चुकी हूँ कि अरबों खरबों करोड़ों की जो करप्शन का इल्ज़ाम है, वो 45 लाख रुपए के इस्लामाबाद और रावलपिंडी मेट्रो के फूल बूटे लगाने पर पहुंच चुका है। ये है असल एहतसाब की हकीकत। और ये 45 लाख रुपए कहा जाता है कि जी एहसन इकबाल साहब के भाई को ठेका दिया, और वो कहते हैं जिन्होंने पूरे मुल्क की आटा, चीनी, बिजली, गैस, दवाई चोरी का ठेका इमरान खान साहब ने अपने एटीएम्स और माफिया को दिया हुआ है। और हमने जो जवाब जमा कराया है शहबाज शरीफ साहब की तरफ से, अता तारड़ साहब उसको आज लाहौर से लेकर आए थे, जिसमें हमने 2014 का बहुत से फैसले किए। शहबाज शरीफ साहब ने 5500 मेगावाट बिजली का फैसला भी किया था। उसके बाद किसानों को की रिलीफ देने के लिए शुगर माफिया के खिलाफ सब्सिडी ना देने का भी फैसला किया था। हस्पताल बनाए, पीकेएलआई हॉस्पिटल बनाया, डीएचक्यूज बनाए, टीएचक्यूज बनाए, यूनिवर्सिटीज़ बनाई, 5 मेट्रोज बनाई, 5 मेट्रोज 1 अरब रुपए में बनी। और उसके बरक्स 126 अरब के पेशावर बीआरटी के खड्डे इस नैब चेयरमैन को नज़र नहीं आते, क्योंकि नज़र की हद जो है वो नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ, मरियम नवाज, हमजा शहबाज और मुस्लिम लीग नून की क़यादत पर ख़त्म हो जाती है। तो ये तमाम मंसूबे शहबाज शरीफ ने लगाए, क्योंकि शहबाज शरीफ पंजाब के 10 साल वज़ीर आला पंजाब रहे, जिन्होंने आवाम को रिलीफ दिया, आवाम के लिए हस्पताल बनाए, बिजली के मंसूबे बनाए। वो 300 डैम जो बनने थे शेख चिल्ली के, वो नहीं, 5500 मेगावाट बिजली बनाई, जिसको खैबर पख्तूनख्वा, जहाँ इन नलायकों की हुकूमत थी, वहाँ लोगों ने उसी 5500 और जो नवाज शरीफ की क़यादत में 14,000 मेगावाट बिजली बनी, उसको इस्तेमाल किया। तो ये जो नैब का ईमान करप्शन फ्री पाकिस्तान लिखा हुआ है, ये असल में नैब का ईमान इमरान खान फ्री एहतसाब है। नैब का ईमान इमरान खान फ्री एहतसाब है। कोई कॉल अप नोटिस नहीं जाता इमरान साहब को। बिलियन ट्री सुनामी, 126 अरब के पेशावर के खड्डे, उसके बाद चीनी चोरी, आटा चोरी, गैस चोरी, बिजली चोरी,
LNG کی جو انہوں نے ابھی پروکیورمنٹ کی ہے وہ اس میں کوئی کال اپ نوٹس نہیں. اور دوائی چوری کیونکہ نیب کا ایمان عمران خان فری احتساب ہے, یہ جو بورڈ پہ لکھا ہوا ہے. تو کریں طلب شہباز شریف صاحب کو, کریں طلب شہباز شریف صاحب کو 5500 میگا واٹ بجلی جو نواز شریف کی قیادت میں خالی پنجاب نے بنائی, کریں اس میں طلب, کریں اس میں طلب پاکستان مسلم لیگ نون کو, نواز شریف کو, شہباز شریف کو کہ 52 روپے کلو چینی کیوں دی لوگوں کو, 120 روپے کلو چینی کیوں نہیں دی اور مافیاز کو کیوں نہیں فائدہ پہنچایا. کریں شہباز شریف کو طلب, نواز شریف کو طلب کہ 35 روپے آٹا دیتے رہے ہو عوام کو, ہماری طرح عمران خان کی طرح کیوں ATMs کو فائدہ نہیں پہنچایا اور 100 روپے کلو آٹا بیچا. کریں طلب شہباز شریف کو, نواز شریف کو کہ کیوں 11,000 میگا واٹ کی بجلی بنا کر گئے ہو, کیوں میٹرو بنا کر گئے ہو, اور انہی میٹرو, انہی سیف سٹی پروجیکٹس, انہی ہسپتالوں, انہی بجلی کے منصوبوں کے اوپر فیتے کاٹتے ان کو شرم نہیں آتی. اور شہباز شریف کے منصوبے, نواز شریف کے منصوبوں کو گروی رکھوا کر پیسے کما رہے ہیں عمران خان صاحب, ان کو شرم نہیں آتی. اور جو نیب نیازی گٹھ جوڑ کا جو بیانیہ ہے جو قبرستانوں میں دفن ہو رہا ہے, اور جس قسم کے سیاسی انتقام کیے ہیں ان لوگوں نے, وہ بدبودار احتساب جو کیا, جو میں نے اس لیے کہا تھا کیونکہ مقصد ایک ہی ہے کہ نیب نیازی گٹھ جوڑ شروع کی کہانی آشیانہ, گندا نالا, صاف پانی, لاہور میٹرو, ملتان میٹرو, اورنج ٹرین, یہ تمام وہ منصوبے ہیں جو پنجاب کے عوام کے ریلیف کے لیے, یہ اتنے حسد کے مارے ہوئے لوگ ہیں کہ وہ جو ثاقب نثار صاحب تھے جنہوں نے اس کرسی کا غلط استعمال کیا, چیف جسٹس آف سپریم کورٹ کی کرسی کا, اس کو کیوں نہیں طلب کیا جاتا. کہاں گیا ڈیم فنڈ, PKLI کو بند کر کے کون جواب دے گا ان مریضوں کا. PKLI کو بند کر کے, شہباز شریف کی مفت دوائی کو بند کر کے دوائیوں پر ڈاکہ ڈالا گیا, ہسپتالوں کو بند کیا گیا. یہ ان کی اصل حقیقت ہے. یہ تمام منصوبے شہباز شریف نے لگائے, انہوں نے ہر منصوبے کو متنازع بنایا, اور اس کے اندر اس کی اصل حقیقت ہائی کورٹس میں اور سپریم کورٹ کے اندر سرٹیفکیٹ ملا. اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے شہباز شریف سرخ رو ہے, اور ہر جگہ کے اوپر شہباز شریف نے ایک ہی چیلنج دیا کہ تم اربوں کی کرپشن نہ ڈھونڈو, تم کھربوں کی کرپشن نہ ڈھونڈو, تم کروڑوں کی کرپشن نہ ڈھونڈو, تم صرف ایک دھیلے کی کرپشن لے کر آؤ جو میں نے کی ہو. میں نے صرف دن رات پاکستان اور پنجاب کے عوام کی نواز شریف کی قیادت میں خدمت کی ہے. ہر وہ منصوبہ 3.3 ٹریلین کے منصوبے لگائے تھے. 45 لاکھ پودوں کی تکلیف ہے نیب کو. 3.3 ٹریلین منصوبوں کے اندر نیٹ بچت کی 1 ٹریلین سے زیادہ کی نیٹ بچت ہوئی. اور وہ تمام جو فیصلے ہیں, جو انٹینشنل فیصلے ہیں, کانشس فیصلے ہیں, عوام کو ریلیف دینے کے فیصلے ہیں, کسانوں کو ریلیف دینے کے فیصلے ہیں, اساتذہ کو ریلیف دینے کے فیصلے ہیں, طالب علموں کو ریلیف دینے کے فیصلے ہیں, وہ فیصلے اپنے ذاتی بزنس کو, فیملی کے بزنس کو کمپرومائز کر کے کیے. کوئی نہ اس میں ہمیں دکھ نہیں ہے کیونکہ پاکستان کی عوام کو ریلیف مل رہا تھا. لیکن یہ جو نیب کا ایمان ہے نا, اس کے دن تھوڑے رہ چکے ہیں. اس کرپشن سے بھرے ہوئے جو ٹولہ ہے, ایک اینٹ لگاتے ہیں وہ بھی کرپشن سے آلود کر دیتے ہیں. یہاں تو میٹروز بنی, موٹر ویز بنی, بجلی کے منصوبے لگے, ایک دھیلے کی کرپشن ثابت نہیں کر سکے. اور پوچھتے کیا ہے, کال اپ نوٹس میں پوچھتے کیا ہے کہ 45 لاکھ روپے کے پودے کیوں لگائے. تمہیں شرم آنی چاہیے. پاکستان کی عوام کو پتہ ہونا چاہیے کہ جس قسم کی آٹا, چینی, بجلی, گیس, دوائی, LNG چوری کی ہے, رنگ روڈ کے منصوبوں میں کرپشن کی ہے, پاکستان کی تاریخ میں نہیں ہوئی. ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل نے اس کرپٹ ٹولے کو سرٹیفکیٹ دیا انٹرنیشنل. اور ایک طرف آپ دیکھیں کہ پاکستان کی عوام کو ریلیف دینے کے لیے جو منصوبے نواز شریف نے لگائے, شہباز شریف نے لگائے, مسلم لیگ نون کی قیادت نے لگائے, جو سزائے موت کی چکیاں بھگت کے آ رہے ہیں. مریم نواز شریف صاحبہ کو اپنے والد کے سامنے ہتھکڑیاں لگی. بتائیں نیب کون سی خاتون جو پبلک آفس ہولڈ نہیں کرتی تھی, آج تک یہ نیب کے ایمان نے ان کو سزا دی ہو کسی خاتون کو.
जो पब्लिक ऑफिस भी होल्ड नहीं करती थी। इन्होंने झूठे इल्जाम लगाए, इन्होंने वो तमाम असासे जो एफबीआर के अंदर डिक्लेयर थे उन अकाउंट्स को खंगाला, हर किसी को इन्होंने उस चक्की से, लेकिन हमने सीने पे ताज रख कर ये एहतसाब दिया है। और ये जो इल्जामात की बुछाड़ थी, हम उससे सरखरू हुए हैं, हम उससे सुरखरू हुए हैं, नवाज शरीफ, शहबाज शरीफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की क़यादत। लेकिन इन आटा, चीनी, बिजली, गैस, दवाई, LNG चोरों को, इस नैब को, इस नैब न्याजी गठजोड़ को ये पता है कि अब पाकिस्तान की आवाम वोट नहीं देगी जिनकी चोरी की है, जिनका हक मारा है, जिनकी जेबों पे डाका डाला है, जो महंगाई के तूफान में आज पिस रहे हैं। यहाँ रोटी महंगी होती है और माफिया की जो मिलें हैं वो मुनाफा कमाती हैं। यहाँ आटा महंगा होता है, चीनी महंगी होती है और जेबें बनी गाला के अंदर भरी जाती हैं, गोदाम भरे जाते हैं पैसों से, क्योंकि ये इमरान खान प्राइवेट लिमिटेड कंपनी है जो ATMs और माफिया के ऊपर मुश्तमिल है। और इसी वजह से, इसी आटा, चीनी, बिजली, गैस, दवाई चोरी की वजह से इनको पता है कि पाकिस्तान की आवाम वोट नहीं देगी, तो वो इस्लाहात करो, इलेक्शन कमीशन के मैंडेट को नादरा को दो, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन का तमाशा करो, क्योंकि चिपें वोट देंगी अब। और उस पूरे मंसूबे को बेनकाब ना हो वो मंसूबा, तो सहाफियों के साथ जो जुल्म, ज्यादती, खुले आम गोलियां मारी जाती हैं 3 साल के अंदर, जो सहाफियों के साथ ज्यादती की जाती है, जो सहाफियों की जबान बंदी की जाती है, 3 साल से हम देख रहे हैं। उसके लिए मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी ले आओ, डराने के लिए कि अगर इन आटा, चीनी चोरों को बेनकाब किया तो मीडिया डेवलपमेंट अथॉरिटी सहाफियों का गला घोंटेगी। तमाशा बंद होना चाहिए और किसी किस्म की इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन और मीडिया अथॉरिटी काबिल कबूल नहीं है। और ये आटा, चीनी, बिजली, गैस, दवाई चोरों का जो ये नैब न्याजी गठजोड़ है, इसका कॉल अप नोटिस जो होते हैं वो सिर्फ तमाशा करने के लिए होते हैं, कोई बड़ी वारदात डालने के लिए होते हैं। जिस दिन शहबाज शरीफ ने इनकी कारकर्दगी बेनकाब की 3 साल की, उस दिन ये कॉल अप नोटिस तशरीफ लेकर आया। और ये तो कॉल अप नोटिस 45 लाख रुपए का कॉल अप नोटिस है फूल बूटे लगाने का। इसका जवाब तो हम जमा करा देंगे और रिकॉर्ड मांगा है। ये ऐसे नालायक ना अहल हैं 2014 से, बल्कि पूरा रिकॉर्ड है शहबाज शरीफ का, जब वो वजीर आला थे, वो उस्मान बुजदार की तरह इमरान खान प्राइवेट कंपनी के मुलाजम नहीं थे, वो वजीर आला पंजाब था। तमाम रिकॉर्ड इनके पास मौजूद है। क्या पूछते हैं? लिखा है, उसमें दर्ज है, मंगाए वो तमाम मिनट्स ऑफ द मीटिंग। यहां कॉल अप नोटिस भेजते हैं सिर्फ तमाशा लगाने के लिए, मीडिया ट्रायल करने के लिए। 3 साल से ये तमाशा जारी है। हम सजाए मौत की चक्कियों में आ चुके हैं। अब नैब का ईमान, इमरान खान फ्री एहतसाब जो है उसके तमाशे को बंद होना चाहिए। अब एहतसाब होगा, इंशाल्लाह होगा। आटा, चीनी, बिजली, गैस, दवाई चोरों का होगा, LNG चोरों का होगा और इंशाल्लाह पाकिस्तान की आवाम करेगी। अब आपको अता तारर साहब जो केस हमने यहाँ जवाब जमा कराया है उसकी जो टेक्निकल सूरत हाल है उसके बारे में बताते हैं। बहुत शुक्रिया जी। आज रावलपिंडी इस्लामाबाद मेट्रो बस के जो हॉर्टिकल्चर का सेगमेंट था, उस हवाले से नैब की तरफ से जो कॉल अप नोटिस मौसूल हुआ, उसका जवाब जमा कराने के लिए आज हम नैब के इस्लामाबाद के दफ्तर आए थे। और इस केस की मुनफरिद बात यह है कि जब ये कॉल अप नोटिस 12 तारीख को भिजवाया गया तो ये कहा गया कि हमने जुलाई में भी एक कॉल अप नोटिस दिया था। तो हमने जो जवाब जमा कराया उसके अंदर हमने लिखा है कि 9 जुलाई 2021 को किसी किस्म का कोई कॉल अप नोटिस मौसूल नहीं हुआ और इसमें नैब की बदनीयती शामिल है। अगर इनके पास किसी किस्म की कोई रिसीविंग है, जब भी कोई सरकारी महकमा या नैब जैसा इदारा किसी को कोई नोटिस भिजवाता है तो उसकी रिसीविंग ज़रूर लेता है। हमें किसी किस्म का नोटिस मौसूल नहीं हुआ। अगर इनके पास रिसीविंग है तो नैब के तर्जुमान वो टीवी स्क्रीन पर दिखा दें कि जी ये रिसीविंग है जो 9 जुलाई को आपको नोटिस भेजा गया था। इस केस की एक और मुनफरिद बात यह है कि ये केस 45 लाख का है और ये आपके इल्म में होना चाहिए कि जो कम मालियत के केसेस हैं
وہ چیئرمین نیب کی منظوری کے بغیر نہیں بنائے جاتے، تو اس کو چیئرمین نیب کی خصوصی منظوری کے بعد یہ 45 لاکھ کا کیس بنایا گیا، جو کہ نیب نیازی گٹھ جوڑ کی بدترین مثال ہے۔ یعنی 2018 اکتوبر میں آپ 7 ارب کا الزام لگاتے ہیں، گرفتار کرتے ہیں، صاف پانی میں بلا کے آشیانہ میں بٹھا لیتے ہیں، اور اسی گرفتاری کے دوران آپ گرفتاری ڈالتے ہیں رمضان شوگر گندا نالا کیس میں۔ ایک شخص گرفتار ہے، اس کی دوبارہ گرفتاری ڈال دی کیونکہ عمران نیازی صاحب کو اس کی گرفتاری پسند ہے، اور یہ نیب کا کام ہے کہ عمران نیازی صاحب کے ہر حکم کو بجا لایا جائے۔ تب بھی بات نہ بنی تو وہ اس ملک کی اعلیٰ عدلیہ نے 14 فروری 2019 میں میاں شہباز شریف صاحب کو رہا کیا، اور لاہور ہائی کورٹ کا وہ آرڈر پڑھ لیجئے آشیانہ ہاؤسنگ سکیم کا اور رمضان شوگر گندے نالے کیس کا، جس میں یہ لکھا گیا ہے کہ کسی قسم کی کرپشن ثابت نہیں ہو سکی۔ آپ کو یہ قابل قبول نہیں تھا، اور شہزاد اکبر نے نیب کے ساتھ مل کے ایک نیا کیس بنایا۔ اس کیس میں 7 ارب کی غبن کا الزام تھا، 58 والیومز کا ریفرنس ہے، 110 گواہ ہیں۔ جب ہائی کورٹ میں میل کا معاملہ گیا، دوبارہ 7 ماہ کے لیے شہباز شریف صاحب کو قید کیا۔ جب دوبارہ یہ معاملہ ہائی کورٹ میں گیا تو ہائی کورٹ میں نیب نے کہا کہ کرپشن کا تو الزام ہی نہیں ہے۔ او بھائی میرے، جب کرپشن کا الزام نہیں ہے تو 6 ماہ پہلے قید کیا، 7 ماہ دوبارہ قید کیا، تو الزام ہے کس چیز کا؟ اور اب 7 ارب سے بات 45 لاکھ دے پھل بوٹیاں تے آ گئی ہے۔ 45 لاکھ کے پھل بوٹوں کا جو معاملہ ہے یہ انتہائی مزے کا خیز ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ احتساب کے نام پہ اس ملک میں جو مذاق پچھلے 3 سال سے کیا جا رہا تھا وہ اس سے زیادہ مزے کا خیز نہ کیس بن سکتا ہے، نہ تاریخ میں بنا ہے۔ ہم سنتے رہے کہ بھینس چوری کا مقدمہ سیاستدانوں پہ ہو جایا کرتا تھا، ہم سنتے رہے کہ چھوٹی موٹی چوریاں لوگوں پہ جھوٹے مقدمات بنا کر ڈالی جاتی تھی، وہ بھینس ہو یا گائے چوری ہو۔ ہمارے پہ یہ جو پھل بوٹوں کی چوری کا مقدمہ ڈالا گیا ہے، اس میں چیلنج کرتا ہوں، کوئی ایک دستاویز دکھا دیں جس میں یہ درج ہو کہ شہباز شریف صاحب کا اس پھل بوٹوں کے کانٹریکٹ سے کوئی دور دور تک تعلق ہے، یا یہ کانٹریکٹ ایوارڈ کرنے میں ان کی کسی قسم کی کوئی ہدایت ہے، یہ آپ شو کر دیں۔ ستم ظریفی یہ ہے کہ وہ شخص جس نے کبھی تنخواہ نہیں لی، جس نے کبھی مرات نہیں لی، جو تمام سرکاری دورے گاڑی میں پیٹرول بھی اپنی جیب سے ڈلواتا رہا، جو بیرون ملک دورے کرتا رہا تو ٹکٹوں کے پیسے بھی اپنی جیب سے جمع کراتا رہا، تو یہ عمران نیازی صاحب اور نیب کو میں بتانا چاہتا ہوں کہ 6 کروڑ روپے بنتے ہیں جو شہباز شریف صاحب نے بیرون ملک سفر کے لیے ٹکٹیں، گاڑیوں کے خرچے، تنخواہ نہ لینا، بیرون ملک سے آئے مختلف سربراہان حکومت کی جو خاطر تواضع ہوئی، اس حوالے سے جو خرچہ ہوا وہ 6 کروڑ روپیہ بنتا ہے جو اس شخص نے اپنی جیب سے ادا کیا، اور آپ یہاں پہ 45 لاکھ کا کیس بنائے بیٹھے ہیں۔ میں اس چنیوٹ کے خام لوہے کے منصوبے کا بھی ذکر کرنا چاہوں گا جو پرویز مشرف صاحب کے اس دور کے سیکرٹری نے اپنے امریکی نژاد بھائی کو وہ ٹھیکہ دیا تھا، بغیر کسی رولز کے، بغیر کسی پروسیجر کے۔ شہباز شریف صاحب نے وہ چوری پکڑی، معاملہ ہائی کورٹ تک گیا، اور ہائی کورٹ نے پنجاب حکومت کے حق میں فیصلہ دیا، اور شہباز شریف نے اس چنیوٹ کے خام لوہے کے منصوبے میں پہلے فیز میں 4 ارب ڈالر کی بچت کی۔ 4 ارب ڈالر، اس زمانے میں وہ 400 ارب روپیہ بنتا ہے، اور آنے والے وقتوں میں پتہ نہیں کتنا خام لوہا نکلے گا اور کتنے اربوں کی بچت ہوگی۔ یہ بہت بڑا ڈاکہ ڈالا جا رہا تھا جہاں پہ وہ کمپنی سارے پیسے ہڑپ کر کے پنجاب حکومت کے اپنے منافعوں کی مد میں گھر لے کر جا رہے تھے۔ اورنج لائن پہ بڑی باتیں ہوتی ہیں آج۔ اورنج لائن سی پیک کا منصوبہ تھا، جی ٹو جی، گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ کانٹریکٹنگ تھی،
اور جب ایک گورنمنٹ دوسری گورنمنٹ سے کانٹریکٹ کرتی ہے تو وہاں پہ ٹینڈر کا کوئی شرط نہیں ہے, آپ کو ٹینڈرنگ نہیں کرانی پڑتی. شہباز شریف نے, چین دوست ملک ہے, اس کے باوجود اس کی ٹینڈرنگ کروائی تاکہ اس کی قیمت اور لاگت کم ہو سکے. دنیا میں مثال نہیں ملتی کہ گورنمنٹ ٹو گورنمنٹ کانٹریکٹ ہو اور آپ اصرار کریں کہ ہم نے ٹینڈرنگ کروانی ہے. جب فائنل بڈ آئی اس میں $600 ملین کی بچت کی, $600 ملین کی, تقریباً 81 ارب روپیہ اورنج ٹرین منصوبے میں بچایا. اور یہ وہ بچت ہے جس کی کوئی ان پر سرکاری طور پہ یا قانونی طور پہ ان پر لازم نہیں تھا کہ یہ بچت کرتے. اپنی فرائض منصبی سے آگے بڑھ کر اپنے شعوری فیصلوں کے تحت 1 کھرب کی بچت کی ہے. یہ چھوٹی چھوٹی مثالیں ہیں کہ جہاں پہ قوم کا اربوں روپیہ بچایا ہے. بجلی کے منصوبے دیکھ لیں, کئی 100 ارب کی بچت ہے. آپ اپنا روزگار اسکیم دیکھیں, یہ دنیا کی واحد مثال ہے کہ جاپانی کمپنی سزوکی سے کانٹریکٹ ہوا اور اس کانٹریکٹ کے نتیجے میں گاڑیاں لی گئیں جو لوگوں کو روزگار کے لیے دی گئیں. اور ایک دن انہوں نے اخبار پڑھی تو پتہ لگا کہ جاپانی ین کی قدر کی قیمت میں کمی آئی ہے, اس کی قدر میں کمی آئی ہے. انہوں نے اس جاپانی کمپنی کو مجبور کیا کہ کیونکہ جاپانی ین کی قدر میں کمی آئی ہے اس کا ڈسکاؤنٹ پاکستان کو دیا جائے, پنجاب حکومت کو دیا جائے. 40 کروڑ روپیہ ڈسکاؤنٹ لیا. اس جاپانی کمپنی کے سی ای او نے کہا کہ اس کی تو دنیا میں مثال نہیں ہے کہ ایکسچینج ریٹ اوپر نیچے جائے تو اس کے باوجود کو بچت دی جائے. اور انہوں نے کہا کہ اگر جاپانی ین کی قدر بڑھ جاتی تو کیا آپ ہمیں اضافی پیسے دیتے, جس کا جواب تھا نہیں. تو 40 کروڑ روپیہ اس نے بچایا. یہ جو آج مذاق شہباز شریف کے ساتھ کیا جا رہا ہے, عمران نیازی صاحب کی بدترین انتقامی سوچ کا یہ ایک شاخسانہ ہے. اور ہم قانونی جنگ بھرپور لڑیں گے. اور اگر آپ کا خیال ہے کہ یہ پھول بوٹوں کا 45 لاکھ کا کیس بنا کے آپ ایک ایسے شخص کو جس نے اپنی جیب سے کروڑوں روپے ادا کیا, اس قوم کے کئی 100 ارب بچائے, 1 کھرب کی کل بچت کی, 3300 ارب کا ڈیولپمنٹ پورٹ فولیو تھا 10 سال میں پنجاب کا, آپ اگر اس کو اس طریقے سے سیاسی انتقام کا نشانہ بنائیں گے تو ہم تیار ہیں. جواب دو راولپنڈی رنگ روڈ میں جو اربوں روپے گئے ہیں, جواب دو معلم جبہ کا, جواب دو یہ تو ہماری میٹرو 3 میٹروز 88 کلومیٹر 100 ارب میں بنی ہے. آپ نے ایک پشاور میٹرو 22 کلومیٹر کی 126 ارب میں بنائی ہے. ایشین ڈیولپمنٹ بینک کی رپورٹ کیا نیب نے نہیں پڑھی؟ اس میں کس کس قسم کی کرپشن ہوئی ہے, کس کس قسم کی بے ضابطگیاں ہوئی ہیں. اس 126 ارب کا قوم کو کون جواب دے گا؟ آٹے کی آپ نے آٹے کا ڈاکہ ڈالا, چینی کا ڈاکہ ڈالا, ادویات کا ڈاکہ ڈالا, کوئی گرفتاری نہیں ہے, کوئی کال اپ نوٹس نہیں ہے. یہ عمارت میں بیٹھے افسر, میں ان سے اپیل کرتا ہوں بھیجیں نوٹس, کریں چینی چوروں کو اندر, کریں دوائی چوروں کو اندر, عامر کیانی کو دینا حوالات کے اندر, کیوں نہیں دیتے؟ 118 ارب روپیہ پاکستان پوسٹ میں غبن ہوا ہے, مراد سعید نے کروایا ہے اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. راولپنڈی رنگ روڈ کے حوالے سے سرور خان صاحب, میں آج بھی آپ کے ڈیفیمیشن کے نوٹس کا انتظار کر رہا ہوں, کوئی جواب نہیں ہے. سانپ سونگا ہوا ان کو. عمران نیازی اس ملک کا کرپٹ ترین حکمران ہے اور نیب نیازی گٹھ جوڑ اس نے اپنے سیاسی مقاصد حاصل کرنے کے لیے بنایا ہے, اور اس ملک کے تمام مافیاز کا سرغنہ کرپٹ ترین عمران نیازی ہے. آج بات کرتے ہیں کہ جی 1990 میں اتنے اثاثے تھے. بھائی آپ تو ایک سرکاری انجینئر کے بیٹے ہیں. میاں شریف کی تو 1970 کی دہائی میں پاکستان کی سب سے بڑی گروپ آف انڈسٹریز تھی. سیاست میں تو یہ 1985 میں آئے. تو آپ جو کبھی آئیں بائیں شائیں کرتے ہیں, 400 کنال کا محل ہے میرے بھائی, کبھی کہتے ہیں سابقہ بیوی نے گفٹ کیا, کبھی کہتے ہیں کاؤنٹی کھیل رہا تھا تو فلیٹ بیچے. بھائی طے کر لو, یا فلیٹ بیچیں یا بیوی نے گفٹ کیا ہے. یہ ہوتی ہے چوری اور اوپر سے سینہ زوری. یہ ایک ایک کیس ان کا سرکاری خزانے کی لوٹ کھسوٹ پر مبنی ہے, اور ایک ایک کیس یہ وہ کیس ہے جس میں گرفتاریاں بنتی ہیں مگر نیب نے آنکھیں بند کی ہوئی ہیں. نیب کو 45 لاکھ کے پھول بوٹے شہباز شریف کے نظر آتے ہیں. اس شہباز شریف کو تو تمغہ دو بلا کے, جس نے نواز شریف کی قیادت میں خون پسینہ دے کے اس قوم کی خدمت کی ہے. مگر میں دوبارہ یہ بات واضح کر دوں, یہ قانونی جنگ لڑیں گے ہم, اور اگر
एहतजाजी कॉल भी देनी पड़ी तो देंगे, मगर नैब न्याजी गठ जोड़ के नतीजे में ये जुल्म और बर्बरियत जारी नहीं रह सकती। बहुत शुक्रिया। शहबाज शरीफ आज क्यों नहीं आए और एहसन इकबाल साहब के भाई का नाम इसमें आ रहा है, क्या ठेका उन्हीं को मिला था? तमाम कानूनी पहलू उन्होंने पूरे किए थे, इस पर थोड़ी सी देखिए, पहली बात तो ये है कि शहबाज शरीफ साहब को जो कॉल अप नोटिस दिया गया उसमें लिखा गया है कि जी 9 जुलाई को आपको पहला कॉल अप नोटिस दिया गया था। जब वो सवाल नामा ही नहीं आया, कॉल अप नोटिस ही नहीं आया और आप यकदम बुला लें तो ये कोई तुक नहीं बनती। हमने अपना जवाब जमा कराया है, हमें रिकॉर्ड मुहैया किया जाएगा, कागजात दिए जाएंगे, उस पर मबनी हम अपना अगला जवाब जमा कराएंगे। ये तो बात बिल्कुल सिंपल है। जहाँ तक एहसन इकबाल साहब के भाई का ताल्लुक है, ये तो हो गया, ये तो आपने बताया है। आप ये बताएं कि मिर्जा इस्माइल साहब का क्या इशू चल रहा है, उनके इस्तीफे की बातें चल रही हैं साहब, वो क्या अफवाहें हैं, उनकी सख्त तक मैंने जी अभी आप बीट हमारा एक ग्रुप है, उसमें मैंने देखा है बीट रिपोर्टर्स का, तो मैं भी यहाँ से ऐसी कोई बात मेरे इल्म में नहीं है, लेकिन जैसे ही मैंने आपको ये कहा कि मुझे मालूम नहीं इस मामले के बारे में, तो मैं अपडेट करती हूँ। और कोई सवाल? थैंक यू जी।